أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور کفر ہی پر مر گئے تو انہی لوگوں پر فٹکار ہے اللہ کی، فرشتوں کی اور لوگوں کی سبھی کی. خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون. وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، نہ ان سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں ڈھیل دی جائے گی. اس آیت میں کفار کا اور ان کے حشر کا بیان ہے. اللہ رب العزت والجلال فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا انکار کیا، نبیوں کی نبوت، رسولوں کی رسالت کا انکار کیا، اور پھر اسی انکار پر، اسی کفر پر وہ مر گئے، یعنی مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نہیں ملی، ایمان قبول کرنا نصیب نہ ہو سکا، بلکہ جس کفر پر، جس انکار پر اپنی زندگی میں تھے آخر تک اس پر قائم رہے اور اسی پر دنیا سے چلے بھی گئے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہی وہ بد نصیب ہیں جن پر اللہ کی، فرشتوں کی، لوگوں کی، سب کی فٹکار ہے. یعنی یہ اللہ کے نیک بندوں کے، فرشتوں کے، خود اللہ رب العالمین کے، سب کے فٹکارے ہوئے، سب کے دھتکارے ہوئے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ کفار کے زمرے میں، ان کی جماعت میں شامل ہونے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ فرماتے ہیں کہ ایک تو یہ فٹکار، یہ ذلت، یہ لعنت ہمیشہ ان کے ساتھ لگی رہے گی، اور دوسرے یہ کہ کفر کی وجہ سے وہ جہنم میں جائیں گے، اور جہنم میں اس طرح جائیں گے کہ پھر ہمیشہ ہمیشہ جہنم ہی ان کا ٹھکانہ بن جائے گی. جہنم میں جانے کے بعد نہ ان سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی انہیں کسی قسم کی ڈھیل دی جائے گی، مہلت دی جائے گی. وہاں جانے کے بعد تو جس عذاب سے سابقہ ہوگا، ہمیشہ ابد الآباد کے لیے اسی عذاب کو بھگتنا ہوگا. حدیث میں آیا ہے، بلکہ قرآن میں بھی ہے، کہ کافر جب وہاں کا منظرنامہ دیکھے گا، وہاں کے عذابات جب سامنے ہوں گے، تو وہ بے ساختہ پکار اٹھے گا. اللہ کا کلام کہتا ہے، کافر کہے گا، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. کہ کافر جب میدان محشر میں جہنم دیکھے گا، وہاں کے عذابات دیکھے گا، سختیاں دیکھے گا، تو وہ بے ساختہ پکار اٹھے گا کہ اے کاش میں انسان ہی نہ ہوتا، میں تو مٹی ہوتا. اللہ نے مجھے انسان نہ بنایا ہوتا، مٹی بنا دیا ہوتا تو آج مجھ سے سوال جواب نہ ہوتے، حساب کتاب نہ ہوتا، اور جہنم کی یہ سختیاں، وہاں کے عذابات سے دوچار نہ ہونا پڑتا. یہ قیامت کے روز کافر تمنا کرے گا، زبان پر اس طرح کے کلمات لائے گا، لیکن اس وقت کی آرزوئیں، اس وقت کی تمنائیں بالکل بے سود ہوں گی، بے فائدہ ہوں گی. بلکہ ایک حدیث میں یہاں تک آیا کہ جو مومن بھی ہوں گے، جنہوں نے اپنی زندگی میں نیک اعمال کم کیے ہوں گے یا پرائے نام کیے ہوں گے، تو وہ بھی کہیں گے کہ ایک مرتبہ ہمیں دنیا میں بھیج دیجیے، اس مرتبہ دنیا میں جانے کے بعد ہم آپ کی نافرمانی بالکل نہیں کریں گے.
ایمان پر، ایمانی تقاضوں پر 100% استقامت کے ساتھ اپنے آپ کو ثابت قدم رکھیں گے، آپ کی اطاعت کا، آپ کی عبادت کا حق ادا کر دیں گے۔ بعض مومن بھی یہ بات کہیں گے، لیکن وہاں جانے کے بعد، موت آ جانے کے بعد، پھر وہ چاہے مومن ہو، پھر وہ چاہے کافر ہو، یہاں واپسی کے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کا مطیع اور فرما بردار بننا، یہ ساری چیزیں موت سے پہلے پہلے ہیں، ان کا اختیار موت سے پہلے پہلے۔ جہاں موت آ گئی تو اب زندگی میں واپسی کے تمام تر دروازے بند ہو جاتے ہیں، پھر تو جو کچھ یہاں کیا ہوتا ہے اسی کے حساب سے جزا یا سزا سے گزرنا بالکل طے شدہ اور یقینی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ انسان جس طرح کی زندگی گزارتا ہے، اچھی یا بری، اسی طرح کی اسے موت آتی ہے، اور جس طرح کی موت آتی ہے تو روز محشر اسی حال میں وہ قبر سے اٹھایا جائے گا، اور پھر آگے اس کے ساتھ ویسا ہی برتاؤ ہوگا۔ تو معلوم ہوا کہ یہ جو زندگی ہے 50 سالہ 60 سالہ 70 سالہ، یہ ایمان اور ایمانی تعلیمات اور ان پر عمل کرنے کے لحاظ سے بہت اہم ہے۔ جتنا زیادہ ایمان سے، ایمانی تعلیمات سے، اعمال صالحات سے ہمارا لگاؤ مضبوط اور مستحکم ہوگا، اتنی ہی زیادہ پاکیزہ اور مقدس موت ہمارا نصیبہ بنے گی، اور جب پاکیزہ موت ہم پالیں گے تو پاکیزہ حشر بھی ہوگا۔ اور خدا نخواستہ بدکاریوں کی وجہ سے، گناہوں کی وجہ سے اگر ہماری موت غلط ثابت ہو گئی، ہمارا انجام غلط ہو گیا، تو پھر ہماری حشر بھی تباہ ہو جائے گی۔ اس لیے زندگی میں ایک ایک قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے، ہر کام سے پہلے، ہر گفتگو سے پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ میرا یہ اٹھنے والا قدم، میری زبان سے نکلنے والا بول، یا میری ذات سے صادر ہونے والا عمل اللہ کے حکم اور رسول اللہ کی سنت کے خلاف تو نہیں ہے۔ اگر مطابق ہے تو خوشی سے کرے، شوق سے کرے، بلکہ ایسے کاموں کی توفیق بھی طلب کرے۔ لیکن اگر خدا نہ خواستہ اللہ کے حکم کے ہمارا وہ قدم یا ہماری وہ بات یا ہمارا وہ عمل خلاف جاتا ہے یا نبی کی سنت کے خلاف جاتا ہے، تو اس قدم کو وہیں پر روک لینا چاہیے۔ اس احتیاط کے ساتھ جب زندگی گزرے گی تو یہ زندگی بھی کامیاب ہو جائے گی، اور آگے موت کے بعد کی جو قبر کی زندگی ہے اور وہاں سے آگے ہمیشہ ہمیش کی حشر کی زندگی ہے، یہ تمام تر زندگیاں بنتی اور سنورتی چلی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ مومنانہ شان کے ساتھ ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 2-3 روز پہلے حضرت مولانا سید مکرم حسین صاحب سنسار پوری رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہوا، وہ سنسار پور کی، سہارنپور کی، بلکہ ہمارے ملک کی ایک عظیم شخصیت تھی۔ ان کے انتقال سے ملک کا اور ملت کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے، خاص طور سے ہمارے اس علاقے کا بڑا نقصان ہوا ہے۔ اللہ کے ہزاروں بندوں کی ہدایت کا، رہنمائی کا، ان کی اصلاح کا، تربیت کا حضرت والا ذریعہ بنے ہوئے تھے۔ تو 3 مرتبہ قل ھو اللہ احد 3 مرتبہ یہ سورت پڑھنی ہے، انشاءاللہ ہمیں پھر یہ حضرت ہی کو عیسیٰ کا ثواب کرنا۔ مولا کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، صغیرہ کبیرہ ہر طرح کی خطاؤں سے درگزر فرما۔ الہ العالمین، ایمان والی، تقوی والی، اپنی اطاعت، اپنی عبادت والی زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، پاکیزہ، مقدس، آپ کو محبوب اور مطلوب جو زندگی ہے، وہ زندگی گزارنے کے لیے ہم سب کو قبول فرما۔ الہ العالمین، کلمے پر، اپنے کلام کی تلاوت پر الہ العالمین اس دنیا سے رخصت فرما، ہم سب کی حشر کو کامیاب فرما۔ پل صراط کا راستہ ہم سب کے لیے بے حد آسان فرما، کفر سے، شرک سے، نفاق سے ہم سب کی مکمل طور پر حفاظت فرما۔ کفر اور شرک کی طرف، نفاق کی طرف، گناہوں کی طرف جو چیزیں لے جاتی ہیں، ذریعہ بنتی ہیں، الہ العالمین اس طرح کی مشتبہ چیزوں سے بھی ہمیں دور رہنے کی توفیق عطا فرما۔
الہ العالمین ہم نے اس وقت آپ کا جو کلام پڑھا ہے اپنی بارگاہ میں اس پڑھنے کو بے حد قبول فرما، اس کا ثواب جو ہمیں ملا ہے ہماری طرف سے اس کا ثواب ہمارے حضرت مولانا سید محمد مکرم حسین صاحب سنسار پوری رحمت اللہ علیہ کی روح کو پہنچا دیجئے، الہ العالمین ان کے درجات کو بے حد بلند فرما، ان کی قبر کو نور سے منور فرما، ہمیں ان کا نعم البدل عطا فرما، الہ العالمین ہمارے ملک میں اس وقت آپ کے جو نیک بندے بقید حیات ہیں زندہ ہیں، ہمیں ان کی قدر جانے کی توفیق عطا فرما، دین کے ساتھ، دینی مجالس کے ساتھ، اہل علم کے ساتھ، علم دین کے ساتھ ہمیں اپنا رشتہ مضبوط اور مستحکم بنانے کی توفیق عطا فرما، خیر کی لائن سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی ہیں وہ ساری کی ساری دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول اور منظور فرما، اور جن شرور سے، فتن سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ طلب کی ہے ان تمام کے تمام شرور سے، فتن سے ہمیں بھی اپنی خصوصی پناہ عطا فرما، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.